अस्सलामुअलैकुम, खुशामदीद आपको मेरे चैनल में। मैं आपकी मेज़बान फ़रवा बतूल उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सब लोगों को इसी तरीके से खुश रखे, आबाद रखे और अपनों के साथ रखे। यकीन मानिए एक ऐसी दुआ है कि आज के टाइम में हमें जितनी अपनों की ज़रूरत होती है, उनकी मोहब्बत की ज़रूरत होती है, उनके खुलूस की ज़रूरत होती है, तो मैं समझती हूँ हर किसी को ये दुआ लाज़मी देनी चाहिए कि अल्लाह ताला आप सबको अपनों के साथ खुश रखे। हमारे मुआशरे, हमारे सोसाइटी में जो चीज़ चल रही है, ठीक है, उसमें ये है कि अगर आपको कोई मोहब्बत दिखाए या आपको कोई एडवाइस दे तो आपको बुरा लग जाता है, आपको उनकी मोहब्बत पे शक होना शुरू हो जाता है कि ये कोई मतलब होगा। क्योंकि इसमें मेरी बात से यकीनन कोई इख्तिलाफ़ कर सकता है, यकीनन कोई ये कह सकता है कि अपनों में तो कभी भी कोई शक ही नहीं होता, अपने तो अपने ही होते हैं। मगर हकीकत की बात ये है कि अपनों में ही शक होता है। बहुत सारे अपने ऐसे होते हैं कि जो आगे से दिखावा करते हैं, मगर वो बैक बाइटिंग में पूरे होते हैं। और यकीनन इस बात पर ये भी मैं कह सकती हूँ कि कोई लोग मुझसे मुत्तफ़िक भी होंगे कि बिल्कुल सच बात कही है। मगर कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जिनसे खुलूस का ताल्लुक़ होता है, एक ऐसा खुलूस जो हम लगता है कि बोझ नहीं लगते। वो रिश्ते कभी भी हमें थकाते नहीं हैं, वो रिश्ते हमेशा हर पल हमें याद रखते हैं और हम भी उन्हें हमेशा दुआओं में याद रखते हैं। हमेशा हम उन्हें हर खुशी में, हर गम में याद रखना चाहते हैं कि शायद वो होता तो बहुत ही खूबसूरत दिन गुज़रता, शायद वो होता तो आज उसकी कमी महसूस हो रही है। तो ये उन तमाम अल्फाज उन लोगों के लिए होते हैं जो इस दुनिया से गुजर चुके होते हैं और हमें सिर्फ पछतावा हो रहा होता है। वो पुरखुलूस रिश्ते, वो अपने कि जो हमारे पेरेंट्स हैं, जो हमारे बुज़ुर्ग हैं घर के, वो बुज़ुर्ग हमारे ख़ानदान के बुज़ुर्ग, जो हमारे दादा दादी हैं, जो हमारे नाना नानी हैं, जो हमारे पेरेंट्स हैं, अगर वो कोई हमें एडवाइस दें तो इसमें कोई शक नहीं है कि उनका खुलूस है। कोई शक नहीं है कि अगर वो हमें रास्ता दिखा रहे हैं तो गलत दिखा रहे होंगे। हम कोई फ़ैसला नहीं ले पाते तो वही लोग होते हैं जो हमें बताते हैं कि बेटा तुम इस जगह पे ये फ़ैसला करो। क्यों? क्योंकि उनका तजुर्बा बोल रहा होता है। वो यही समझाते हैं कि बेटा हमारा ये तजुर्बा है, तुम ये करके देखो। अगर आप कुछ टाइम अपने दादा के साथ गुज़ार लें, कुछ टाइम अपनी नानी के साथ गुज़ार लें, तो मैं समझती हूँ कि बहुत चीज़ें ऐसी हैं कि जो आप लोग जानते भी नहीं हैं और वो लोग आपको दिखाएँगे भी और सिखाएँगे भी। वो रास्ते कि जब आप कभी तन्हा हों, वो रास्ते कि जब आप कोई फ़ैसला ना ले पा रहे हों, वो लम्हे कि जब आपको ये समझ नहीं आ रहा हो कि मेरे साथ हो क्या रहा है, मैं किस किस पर भरोसा करूँ, मैं किस पे यकीन करूँ। उस वक़्त वो बात आपको याद आएगी कि मेरे दादा ने उस वक़्त मुझे ये बात बताई थी, मेरी नानी ने मुझे ये बात याद दिलाई थी। तो कुछ एडवाइसेज़ ऐसी होती हैं जो ज़िंदगी भर काम आती है, ये मेरे माँ-बाप ने मुझे सिखाया था। मगर अफ़सोस की बात है आज की जो जनरेशन है, वो लिटरली ऐसी जनरेशन है कि बच्चों को अगर माँ-बाप कहते हैं कि बेटा सोने का टाइम हो चुका है, सुबह स्कूल है या कॉलेज है या यूनिवर्सिटी है या रात के टाइम में आप दोस्त के पास क्यों जा रहे हो? तो उनका सामने से रिप्लाई होता है कि मामा अभी टाइम कितना हुआ है? सॉरी टू से मगर ये तरबियत का काम है कि आप बच्चे को ये बताएं कि आपके घर के रूल्स क्या हैं जिसको आपको फॉलो करना है। दुनिया तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ खराबी करने के लिए आती है। दुनिया सिर्फ और सिर्फ आपको ये टारगेट करती है कि इनकी औलाद अच्छी है तो इसको बिगाड़ना कैसे है। आज के टाइम में अगर कोई बेहतरीन दोस्त है किसी का भी, तो मैं समझती हूँ कि वो इंसान लकी दोस्त है कि आपके पास एक अच्छा दोस्त है। उसकी कद्र करें क्योंकि उसका खुलूस ऐसा खुलूस होता है कि आप किसी भी परेशानी में हो, किसी भी मुसीबत में हो, वो कहते हैं ना कि खुशी में तो हर कोई साथ आ जाता है, मगर परेशानी में कोई साथ आए तो एक्चुअली वही असल शख्स होता है, पुरखुलूस शख्स कि जिस पर कभी भी शक नहीं करना चाहिए। वो मोहब्बत हमेशा याद आती है कि जब वो इंसान चला जाए दुनिया से और आपके पास कोई अल्फाज ना हो कि आप उसको किस तरीके से वापस लाएं और आप उनकी बातें सुने, उनके साथ टाइम स्पेंड कर लेते। ये अल्फाज होते हैं, ये जहन में बातें चल रही होती हैं। क्योंकि ये खूनी ताल्लुकात जो होते हैं ना, आप किसी दादी के साथ हो, नानी के साथ हो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ धदियाली खून का ताल्लुक होता है, ननियाल से भी खून का ताल्लुक होता है। और ये रिश्ते कुछ बुज़ुर्गों के रिश्ते ऐसे होते हैं कि मैं समझती हूँ कि कुछ टाइम अगर हम घर में उन बुज़ुर्गों को दे दें तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। हम उनकी बातों को अवॉइड ना करें अगर, तो हम नुकसान से बच जाएंगे। मगर हम करते क्या हैं कि अगर वो हमें कोई बात कह रहे होते तो हम सामने से कह देते हैं कि आप लोगों को कुछ नहीं पता, आपका दौर और था। मगर यकीन माने कि आज भी वही दौर है, आज भी वही लोग हैं, आज भी वही चीज़ें। फ़र्क इतना है कि सिर्फ हालात बदले हैं। आपको कुछ कह रहे हैं तो आप समझें कि किसी तजुर्बे की बुनियाद पर कह रहे होंगे। अगर आपके दादा आपको कुछ कहानी भी सुना रहे हैं तो आप सीखें कि उस कहानी का मकसद क्या है। बहुत प्यारे रिश्ते होते हैं ये
کہ جو کھو جائیں تو اس کے بعد ملتے نہیں ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ پرخلوص رشتے جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی بوجھ نہیں ہوتے، بوجھ لگتے نہیں ہیں، ہمیشہ ہمارے لیے مددگار ثابت ہوتے ہیں کہ ہم کہیں پہ بھی ہوں. ہمیں یہ یاد آتا ہے کہ ہمارے دادا نے ہمیں یہ بات کہی تھی. آج بھی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو یہ کہتے رہتے ہیں زندگی بھر کہ ہمارے دادا نے یہ بات کہی تھی. آج بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ میرا ایک دوست تھا، بہت ہی سچا دوست تھا، وہ میرے ساتھ ایسا تھا. تو خلوص کا تعلق ایسے لوگوں سے ہوتا ہے کہ جو آپ کے ہر طریقے سے آپ کے کام آئے. اگر آپ کو کوئی ایڈوائس دے گا تو آپ اس کو برا نہ سمجھیں، یقیناً وہ کچھ اچھا ہی سمجھا رہا ہوگا. آپ اس چیز کو سمجھیں کہ آپ کے پیرنٹس نے کیا بات کہی تھی اور آپ کے دوست نے کیا بات کہی ہے. اگر دوست بھی وہی بات کرتا ہے کہ نہیں یار یہ تو غلط کر رہا ہے یا یہ غلط ہو رہی ہے چیز، تو مینس کہ آپ کا دوست بہترین ساتھی ہے. یہ ایک زندگی کا فن ہے کہ آپ کچھ ٹائم اپنے دوستوں کے ساتھ چائے پی لیتے ہیں مگر وہ دوست نہیں ہوتے. اب آپ خود سوچ لیں کہ دوست کیا ہوتا ہے، خلوص کا رشتہ کیا ہوتا ہے. ایکچولی بات یہاں پر یہ ہے کہ خلوص کا رشتہ کیا ہوتا ہے. وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، محبت کرنے والا کسی سے، کسی کا ساتھ دینے والا. کیونکہ اگر آپ سے کوئی دکھ میں تکلیف میں ساتھ دے رہا ہے تو مینس اس کا تعلق آپ سے خلوص کا تعلق ہے. اور بے قدرے لوگ ہیں وہ لوگ جو ان چیزوں کو سمجھتے نہیں ہیں. کیونکہ اگر آپ کی تکلیف میں وہ ساتھ دے رہا ہے تو سوچیں کہ وہ آپ کے ساتھ کتنا سچا ہوگا. ورنہ زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ خوشی میں تو سب کھڑے ہوتے ہیں مگر غم میں سب پیچھے چلے جاتے ہیں کہ یہ شاید ہم سب کوئی مدد مانگے گا. تو بس قدر کریں ان لوگوں کی کہ جو آپ کے ساتھ رہتے ہیں. اپنے بزرگوں کی پلیز، میں سمجھتی ہوں اس جنریشن کو ضرورت ہے کہ وہ اپنے بڑوں کے ساتھ بیٹھیں، بزرگوں کے ساتھ بیٹھیں. کیونکہ وہ لوگ ان بزرگوں کی باتوں کو اوائڈ کر کے اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں اور ہمیشہ وہ جلد نقصان اٹھاتے بھی ہیں. تو کائنڈلی میں یہی کہوں گی کہ یہ ایک بہت خوبصورت لمحے ہوتے ہیں جو بزرگوں کے ساتھ بیٹھا جاتا ہے. آپ کو اگر کوئی باہر بھی بزرگ نظر آئے تو آپ اس کی رسپیکٹ کریں. آپ تھوڑے سے دیر بیٹھیں تو صحیح، وہ پھر آپ کو ایسی ایسی باتیں کریں گے، آپ کو ایسی باتیں بتائیں گے کہ آپ کو خود اچھا لگے گا. انہوں نے کوئی یہ بات بتائی جبکہ آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہوگا مگر وہ ان کا خلوص ہوگا جو وہ آپ کو اچھا سمجھا رہے ہوں گے. تو یہ کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان بھول جاتا ہے، سمجھ نہیں پاتا، اور پھر وہ اس وقت محسوس کرتا ہے جب وہ اس کی دنیا سے، زندگی سے چلے جاتے ہیں. اور یہ رشتے بہت زیادہ خاص ہوتے ہیں. ماں باپ کا رشتہ، بزرگوں کا رشتہ، خاندان میں بھی کوئی بزرگ ہو تو ملا کریں، بات کیا کریں، ٹائم دیں. کیونکہ جو یہ جن دوستوں کے ساتھ آپ بیٹھتے ہیں وہ ٹائم نہیں ہوتا، وہ صرف ایک زندگی کے کچھ لمحے جو شاید آپ قیمتی لمحے اپنے ان لوگوں کے ساتھ برباد کر رہے ہوتے ہیں کہ جو صرف آپ کو ہی برباد کرنا چاہتے ہیں. ظاہر سی بات ہے جب ان کو اپنے پیرنٹس سے لگاؤ نہیں ہوگا، ان کو اچھا اور برے کا نہیں پتہ ہوگا تو وہ آپ کو کیا ایڈوائس دیں گے. وہ بھی پھر ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں کہ جو اپنے ماں باپ کو خفا کر کے باہر بیٹھے ہوتے ہیں. اور میں ہر انسان کے لیے نہیں کہہ رہی، کبھی کوئی یہ سمجھے کہ میں ہر انسان کے لیے بات کر رہی ہوں. میں نے وہی بات کی کہ بہت لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے پاس یہ خوبصورت رشتے ہوتے ہیں اور ان کی وہ قدر نہیں کرتے. تو بس یہی ہے کہ آپ ان اپنوں کی قدر کریں کہ جن کے خلوص کا آپ کو پتہ ہے، جو آپ کی ہر پریشانی میں ہر لمحے آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اور ان کی قدر کریں کہ جن کو آپ کھونا نہیں چاہتے. آپ کے پیرنٹس، آپ کے دادا دادی، نانا نانی بہت خوبصورت رشتے ہیں، ان کو اپنا ٹائم دیں. یقیناً میں سمجھتی ہوں کہ میری اس ویڈیو سے بہت لوگ متفق ہوں گے، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو اختلاف کریں گے، مگر میں سوچتی ہوں کہ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو سمجھنا چاہیے. ٹائم دیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آج اس نے یہ والی بات بتائی تو یہ آپ لوگوں کے لیے کوٹ ہوگا کہ زندگی بھر وہ چیز آپ کے لیے کام آئے گی. تو بس اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنوں کو ٹائم دیں، اپنوں کا بھی خیال رکھیں. آپ اپنا خیال رکھیں گے تو آپ اپنوں کو بھی ٹائم دے سکتے ہیں اور ان لوگوں کو محبت دے سکتے ہیں جو آپ سے محبت کرتے ہیں، جو محبت دیتے ہیں، پرخلوص محبت دیتے ہیں، وہ چاہے کسی کی بھی ہو، پرخلوص ہو. اور پرخلوص محبت کب دکھتی ہے؟ جب آپ کبھی کسی پریشانی میں ہوں اور وہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو. تو بس اس چیز کو دیکھیے کہ کون آپ کے ساتھ کھڑا ہے اور کون آپ سے سچی محبت کرتا ہے. اور قدر کریں، نہ کھوئیں ان رشتوں کو، کیونکہ بعد میں پھر صرف پچھتاوے رہ جاتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا. اور جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ میری تمام اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. اور تھینک یو سو مچ ان سب کا جو میرے چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں، میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، کمنٹس کرتے ہیں، میسیجز کرتے ہیں. کہ میں یقین مانیں یہی سوچتی ہوں کہ میں نے آپ لوگوں تک صحیح میسیجز پہنچائے. اور میری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں آپ لوگوں تک کوئی ایسی بات نہ پہنچاؤں کہ جس سے آپ کو یہ لگے کہ یہ بات تو
ہم نے کبھی نہیں سنی یا ہمیں یہ بات پتہ ہے. یقیناً آپ لوگ بھی جانتے ہوں گے مگر ہر کسی کا انداز الگ ہوتا ہے. اب آج جو میں نے ٹاپک آپ لوگوں سے شیئر کیا ہے وہ بہت خاص ٹاپک ہے جسے آج کی جنریشن نہیں سمجھتی. ہو سکتا ہے کہ میرے اس چھوٹے سے میسج سے کسی کے دل میں یہ بات آ جائے کہ شاید یہ لڑکی صحیح کہہ رہی ہے. آج ہم اپنے بزرگ کے ساتھ بیٹھیں گے, ہم کوئی بات کریں گے, ہم اپنے دادا یا دادی کو ٹائم دیں گے یا آج اپنے پیرنٹس کی بات مان کے دیکھیں گے تو کافی بہت زیادہ سکون ملتا ہے. لٹرلی آپ تھوڑی سی خدمت کے لیے ٹائم نکالا کریں. جو دوستوں میں ٹائم دیتے ہیں وہ اپنے پیرنٹس کو دیں تو آپ لوگوں کو خود سکون ملے گا. میں آپ لوگوں تک صحیح بات پہنچائی. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ جب اس ویڈیو کو دیکھیں گے تو کچھ نہ کچھ سیکھیں گے کیونکہ محنت بہت زیادہ ہوتی ہے اور کچھ چیز اگر انسان کے دل میں آ جائے, کیونکہ میں بھی بہت ساری چیزیں سیکھتی ہوں تو میں سوچتی ہوں کہ اس پہ عمل کروں اور میں عمل کرتی ہوں تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ میں نے اس کی یہ والی بات مانی. اور وہ انسان کتنا خوش ہوگا کہ جس کی ہم بات مانتے ہیں. اپنے پیرنٹس کو ٹائم دیں, اپنے بزرگوں کو ٹائم دیں کیونکہ زندگی بہت چھوٹی ہے. یہ رشتے اگر کھو جائیں تو دوبارہ نہیں ملتے. تو بس یہ موقع نہ لائیں کہ آپ کو کبھی پچھتانا ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کے پیرنٹس کو, بزرگوں کو سلامت رکھے اور آپ لوگ ہمیشہ حفظ و امان میں رکھیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.